أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تن کون کام کرتی Thank you.
تبارك وتعالى جل وعلا شان رجاك الله صلاة وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم خرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. اللہ تبارک و تعالی قسم سے آ کے اس گل کی قسم سے فلا رب کا اے محبوب من تیرے رب ہوں دی قسم میں اپنی ربوبیت دی قسم ہے لیکن اس لحاظ نال میں رب مت ہے سونے پیارے محبوب جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ اپنی ربوبیت کی قسم چاہنی آئی اپنے رب ہوں دی قسم چاہ کے گل کرنی آئی لیکن قسم کنی چاہیے کتائی تو محبوب دے شہر دی قسم اللہ اقسم بہذا البلد وانت حل بہذا البلد اے محبوب میں مکہ مکرمہ دی قسم چاہنا اے اللہ تبارک و تعالی اللہ والا شان تو تائی قسم چاہنا اس نے کتے حجر اسود موجود ہے کعبہ شریف مجھے فرمایا وہ جی شان والا کعبہ شریف میرے گھر اور بہشتی پتھر ہے لیکن قسم چاہنا دی وجہ کوئی ہو اللہ اللہ تعالیٰ تائی مکہ شریف کی قسم چاہیے ہوئی کہ اتھے مقام ابراہیم موجود ابراہیم علیہ السلام نے قدم پاک کا نشان فرمایا بے شک متبرک مقام ہے لیکن میرے قسم چاہن دی کوئی ہور وجہ اللہ تعالیٰ تائی قسم چاہیے ہوئی کہ صفا تے مروہ دی پہاڑی جتھے تیری پاک ولیہ چلی آئی تو متبرک مقام ہے فرمایا بے شک متبرک مقام ہے ان صفا والمروہ من شائر اللہ او خدا دے دین دیا نشانیاں لیکن میں قسم کہیں اور گل کہاں چاہتے ہیں اللہ تم آپ بیان پر بلا اقسم بہذا البلد وانت حل بہذا البلد اے محبوب میں مکہ مکرمہ اس وقت قدم قسم چاہنا کہ تیرے پاک قدم اتھے لگ نعرہ تکبیر اللہ اکبر رسالت اقسم بہذا البلد وانت حل کیونکہ تو ساتھ سے قدم رکھیں اس وقت اس شہر کا اتنا مقام ہو گیا کہ میں اس شہر کی قسم پہ گیا اللہ و رب اللہ میں اس شہر کی قسم کتائیں محبوب دے بولن دی قسم بولن وکیل ہی یا رب انہا اولائکم اللہ یفتون من اپنے پیارے محبوب دے بولن دی قسم جیڑے لے فرمایا نہیں قوم سمجھن والی نہیں وکیل ہی من اپنے پیارے محبوب دے بولن دی شیخ عبدالحق مہدی صدیق جی رحمت اللہ علیہ فرمایا ایک لکھ کے چل گیا انبیاء علیہ السلام گزرے لیکن آج تک خدا تعالیٰ کہیں نہیں حیاتی دی قسم نہیں جائی شان ادوہ جندے سردار نبی ہیں نبی جناب وکیلی اور کتائی فرمایا حیاتی دی قسم لہمرو کہنہم لفی سکرت یا محور اے محبوب من تیری پیاری زندگی دی قسم عمر دی قسم کیر میرے نیجا رہا ہے زمانی دے خوش بھائی مثل نجانی رب خود قسم چوے جنی چڑھی جوانی رام روک انہم لفی سکرتیں یا محبوب اے محبوب من تیری پیاری زندگی دی قسم ہے کوئی مثل نہ جانی دی رب خود قسم چوے جنی چڑھی جوانی
شردی جوانی لام روکا انہم لفی اے کلام وہ رتبہ خدا نے ہے تم کو دیا نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا کلام مجید قرآن پاک کلام مجید نے کھائی شاہ تیرے شعر و کلام و بقا کی قسم نشان کہ تائیں محبوب دے چہرے دی قسم شم سے وضحا وشم سے وضحا واللیل وضحا واللیل سجا ما ودا کرب اے کلام مجید میں شمس و دعا تیرے چہرہ نور و فضا کی قسم قسم شب تا رم راز یہ تھا کہ محبوب کی زلف دتا کی قسم محبوب کی زلف بندے جو گھاٹ وجہ سزا بندے جو گواب نہیں ہٹ بندے کوئی جیسا کہ آپ کو معلوم ہے آج کا یہ اجتماع ایک شرعی مسئلہ کی تحقیق کے لیے کہ ایسا ثالثی فیصلہ جو ثالث حضرات کا متفق علیہ اور فریقین کا معمول علیہ اور تسلیم شدہ اس پر بحث کے لیے آج کا یہ اجتماع ہوا ہے تو میں گزارش کروں گا کہ آج کی یہ کاروائی اس اخلاص کے ساتھ ہو کہ ہم شریعت مطہرہ کے حکم سے آگاہ ہوں جو حکم شریعت مطہرہ نے حلال و حرام کے سلسلے میں اس مسئلے میں دیا ہے. تو سب سے پہلے قرآن مجید کی تلاوت ہوگی, اس کے بعد استاد العلماء حضرت علامہ شیخ الحدیث محمد شریف صاحب دعا فرمائیں گے کہ اللہ تعالی یہاں بیان کرنے والوں کو بولنے والوں کو حق بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور باقی سب حضرات کو امن و سکون کے ساتھ سننے کی توفیق عطا فرمائے. اس دعا کے بعد فقیہ العصر استاد العلماء حضرت علامہ صاحبزادہ محمد عبدالحق صاحب مدیالوی اپنی موتا کے دین کو تلقین فرمائیں گے کہ جو حضرات